اچھا جی، میں تمام بیرون ملک پاکستانیوں سے اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ جس طریقے سے ہمیشہ بیرون ملک پاکستانیوں نے اپنے ملک والوں کا خیال رکھا ہے، اور خاص طور پہ اگر کوئی بھی مشکل حالات پیدا ہوں، چاہے وہ زلزلہ ہو، سیلاب ہو، کبھی بھی ایسی صورتحال پیدا ہوئی ہے، تو بیرون ملک پاکستانیوں نے بڑے دل کے ساتھ اپنے پاکستانیوں کی مدد کی ہے۔ تو آج کل صرف پاکستان نہیں، یہ تو دنیا کے اندر وبا پھیلی ہوئی ہے، اور جس قسم کا چیلنج درپیش ہے وہ تو دنیا نے شاید دیکھا ہی نہیں کہ اس قسم کی کوئی چیز آج تک ہوئی ہو۔ تو ان حالات کے اندر آپ کی حکومت جو ہے وہ عمران خان صاحب نے جو فیصلے کیے، جس لیول کی امداد کی جا رہی ہے، وہ بھی پاکستان کی تاریخ میں آج تک کبھی نہیں دیکھی گئی، اور وفاقی حکومت نے خاص طور پہ بہت بڑی ایک ریلیف پیکج کا اعلان کیا ہے۔ لیکن اس وقت حالات یہ ہیں کہ جتنا بھی کر لیں تو وہ پورا نہیں ہے۔ تو آپ سب سے بھی میری اپیل ہے، جو آپ میں سے مخیر حضرات ہیں، کہ جس طریقے سے ہمیشہ آپ نے پہلے کیا ہے، اسی طریقے سے وزیراعظم نے جو کرونا ریلیف فنڈ بنایا ہے، اس فنڈ کے اندر آپ اپنی احتیاط ضرور بھیجیں، تاکہ زیادہ سے زیادہ ان اس وقت جو متاثرین ہیں، جن کو جو اثر انداز ہوئے ہیں، جن کی روزگار میں کمی آئی ہے، وہ ہزاروں میں نہیں، وہ لاکھوں میں نہیں، وہ کروڑوں میں پہنچتے ہیں۔ تو ان لوگوں کی مدد کریں، انشاءاللہ تعالی ہمیشہ کی طرح آپ سب سے آگے بڑھ چڑھ کر کریں گے۔ Hi guys, I'm Kevin Peterson. I suppose what I'm doing at the moment is I'm trying to assist in what's a bit of a dire situation in Pakistan. We all know that Pakistanis all over the world contributing back to Pakistan creates such a lot of revenue and helps out the people that desperately need their help. So this is just a call out to all Pakistanis living abroad that they please support the Prime Minister's Relief Fund. This is the website. It is www.covid.oprd.gov.pk. Please give generously to help out the Prime Minister's Relief Fund.